ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਬੋਲੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਕਰ ਪਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਨਾ ਖਾ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਅਰਬਾਲ ਹੀ ਬਹੁਤ ਕਰਦੇ ਹੈ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਪੜੇਗੀ ਔਰ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਪਾਗਲਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ ਜੋ ਮਾਰ ਨਾ ਪੈਂਦੇ ਲੈ قبر میں جوتے نہیں پڑیں گے فرشتے بھی خدمت کریں گے مومن کی قبر میں بسترے جنت کے یہ تجھے جنت ہی والی ہے کیوں کہ تم بول رہے نانا میں تم کام نہیں کرتا جمہوری ملک کے بہن دیو جدا موڈ ہوئے ہو ان کو پڑھ دے تو میں ذرا نال سیدھا کرانے بغیر بسترے دے میرا ایک جملہ سنو کاش آپ کو پتا ہو ایوان صدر اور ایوان وزیر اعظم میں وہ سکون نہیں جو محمد کے غلام کی قبر میں سکون تمہیں اس بات کا کیا پتا اس بات کا یہ مومن کی قبر تین ہی سوال ہوتے ہیں اور تینوں اہم ہیں ان میں سے کوئی غیر اہم سوال نہیں ہے خدا کی توحید کا سوال ہے رہے میں اسلام والا ہے رہے میں ان تینوں کا آپس میں تعلق ہے جو رب کو مانے گا اسلام کو مانے گا وہی محمد کو مانے گا اور جو محمد کو مانے گا وہی اسلام اور رب کو مانے گا تینوں تین سوال ہوتے ہیں بندے نے سوالوں کے جواب دے دیے ٹھیک اب پتہ کیا ہوا اللہ فرماتا ہے فرشتوں یا اللہ کیا کریں فرمایا جنت کا بستر بچھا دو میں رک کے بات کرنے لگا کہ جنت کا بستر کون بچھا رہے فرشتے اور فرشتے وہ ہیں جنہوں نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں بلکہ گناہ کرنے جو بھی ہیں ہی نہیں ان میں گناہ کی پاور ہی نہیں ہے اتنا پاک طیب طاہر کہ گناہ کا تصور نہیں اور جن کے لیے بستر لگا رہے ہیں ممکن ہے وہ گناہ گار بھی ہو بتانا چاہتا ہوں اور نور بشر کے چکر میں پڑھنے والوں نوری تو محمد کے غلاموں کی غلامی کرتے ہیں تمہیں کیا موت پڑ گئی ہے دیکھو بستر بچھا رہے ہیں بستر بچھاؤ بستر تاکہ پتا چلے غلام محمد کی یہ عزت ہے تو محمد عربی کی عزت کا عالم کیا ہے بلکہ ایک ایسا بندہ بھی جائے گا خبر میں فرشتے پوچھے کہ مان لو بندے رب کون ہے اس بندے کو کوئی جواب نہ آ سکے دیکھے گا جائے آقا آ جائے گا اسی ایویں تے جشن نہیں پہ منا آقا آ جائے گے فرمایا کہ فرشتے ہو ذرا صبر بھی کرو اے ہنے ہنے یہ بیچارہ پھر جواب نہیں دے گا پتہ ہے آقا کیا فرمائیں گے آقا فرمائیں گے اس کو پتہ ہے اس کا رب اللہ ہے اس کو پتہ ہے اس کا رب اللہ ہے وہ میرے نبی سے سن کے کہہ دے گا میرا رب اللہ ہے انہوں نے پھر پوچھا ماں دینوں کا تیرا دین کیا ہے سرکار نے فرمایا اس کو پتہ ہے اس کا دین اسلام ہے آقا صاحب ایک جملہ کہہ رہا ہوں کو کیسے کوئی کینسل کرے جو سائی خود حل کرے دیکھ مدنی کی کرم نوازیاں پہلے پیپر آؤٹ کر دیا پیپر آؤٹ ہو جائے تو امتحان کینسل ہو جاتا ہے مصطفیٰ نے امت کو بتا دیا تین سوال ہوں گے اب سے
सवाल किसी को ना आए तो सवाल हल कराने वाले। मैंने कहा मौला ये अजीब इम्तिहान है, पहले पेपर आउट हो गया, अब खुले बंदूक नकल चल रही है। फरमाया चुप कर, मैं इम्तिहान नहीं देखता, मैं मोहम्मद की शान देखता हूँ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਰਮ ਨਾਲ ਪੇਪਰ ਹੱਲ ਕਰਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ, ਬਾਕੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਉਹ ਪੇਪਰ। ਮਾਂ ਜੀ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਅਧੀਨ ਕਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਅਜੇ ਚੁੱਪ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਹੈ, ਦੇਖਾ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਕਲ ਦਾ ਤਾਂ ਮਾਹਿਰ, ਔਰ ਯਹਾਂ ਤੋਂ ਨਕਲ ਨਹੀਂ ਯਹਾਂ ਤੋਂ ਲੰਗਰ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਮਾਂ ਕੁਨ ਤਕੂਨ, इनके बारे में क्या कहता था सुनो, अभी उम्मती नहीं बोला, मेरा नबी पहले बोला। फरमाया इसको पता है मैं इसका रसूल हूं, इसको पता है मैं इसका मोहम्मद हूं, मेरा ही कलमा पढ़ता था। मैंने आज की बोला इम्तिहान देना था उम्मती ने, पेपर हल करना था उम्मती ने, हल करा दिया तेरे नबी ने, पेपर कैंसिल होगा या नंबर मिलेंगे। उम्मती ने हल नहीं किया, नबी ने हल किया है। फरमाया चुप कर, जिनके पेपर महबूब हल कराए मैं वो कैंसिल नहीं किया करता। 100% नंबर मिलेंगे पेपर के हल होने के, इजाफी नंबर दूंगा मोहम्मद की करम नवाजी के। हमारे नबी की बड़ी शान है, अपने मालूम से बात की और मैं सोने एक सौदा ना कर लीए, बड़े खुश होकर बोले नफरत की तकरीर थी। अजकल अल्लाह माफ करे खुद के साथ मौलवी साहबान यो जी तकरीर करते बंदा कहते हैं बाकी कुछ आ ही नहीं चीज। खुदा के अजाब से डरना ईमानी हक है, और मोहम्मद के करम पे मान करना ये भी ईमानी हक है। हजरत उमर कहते हैं अगर मुझे पता चले ऐलान हो जाए कि सारी मखलूक बख्शी गई है सिर्फ एक बंदा पत्थर गया है तो मैं समझूंगा मैं हूं, और अगर मेरे ऐलान हो कि सारी की सारी मखलूक पकड़ी गई है और एक को छोड़ दिया गया है तो हजरत उमर कहते हैं मैं समझूंगा वो मैं हूं। ऐलान होगा तो उमर को नदामत अपने आमाल से इतनी है, खुदा का खौफ इतना है, मैं कहूंगा उमर तू ही पकड़ा गया होगा, मुजरिम तू है, और जब बख्शे जाने की बात होती खुदा का करम इतना है तो मैं कहूंगा मेरे उमर से ज्यादा हकदार कौन है। अब सुनो मसला, अपनी गलतियां देखो तो कहो बख्शिश मुमकिन ही नहीं, मोहम्मद की शफाअत देखो तो फिर कहो हमें कौन पकड़ेगा जिन्हें छुड़ाने मोहम्मद। अल्लाह ने इख्तियार दिया, आप थक तो नहीं गए, देखो शादी तुम्हारा जलसा उसे से ही बढ़ गया। इधर देखो खुशियर तो मुझे इख्तियार दे, अल्लाह फरमाया सोने एक सौदा कर रहे हैं या अल्लाह की, फरमाया अति उम्मत बगैर हिसाब के जन्नत चले।
تے باقیاں ہدیاں دا حساب لے آ اے دا دیکھو اللہ کی بارگاہ میں کسی کی کوئی عزت نہیں تے میں تے جڑا خود سودے پیا کرنا ہے دیکھو نا کسی مراسی دا حق ہے امور میں سلطنت تے مداخلت کرے کہ کسی جوڑے دا کی حق ہے خدا مصطفیٰ دے درمیان بڑھنا پاوے اور میں سونے ہیں سودا کر لے سودا ادے اے نہیں کہ چلو پانچ ساتھ نہ نہ ادے ادے تو جڑ دل کر دے وقت کر لے میں پوچھوں گا ہی بولے بیچارے نے دورا پہ ہمارے کا نہیں حساب کرتا میں اگر رب تیرے کو پوچھ کے حساب کرنا وہ سارے نو چھڑ دے احتجاج کر سکے تو بندہ بڑھ خدا خدا ہے اگر کسی سینٹر پہ کوئی بندہ جائے اور سینٹر کے سپرنٹینڈنٹ سے کہے کہ یار میرے سکول کے بچے تھے یار مجھے گرنت کر دے وہ آگے ادھے بچے وقف کر لو جو مرضی لکھوانا کے لکھاؤ باقی ادھے جڑے ہیں انہوں نے ذرا ٹف کر کے لے سب پیپر پتہ بھی چلے تو ہن پتہ ہے وہ جڑا کچھ سکول والا ہے وہ بھی کر سی جنہیں بنائک بنائک کو سن سیر کر سکتا نلائک بنائک پہ آپ کو کر لے سکتا نلائک سیر کر کے جو پیپر کرا لے وہ سپریڈنٹ پاس چکا ہے وعدہ کر کے اللہ کے سونے ہاں ادھے بغیر حساب کے مشوال ہیں تے رب قید نہیں لائی کہ عبد القادر جیلانی نے پڑھی علی حیمیری نے پڑھی کوئی نوکی نے پڑھی فرمایا نہ نہ سونے ہاں جنہیں مرضی کر لے سرکار سانے ورگیاں نو کڈ لیندے سیر تے اللہ نے کفروں نے کوئی سی پر میرے نبی فرماتے ہیں میں کہ یا اللہ میں گھاٹے کا سودا نہیں کرنا ادھے بغیر حساب دے بخشواں باقی ادھے آئے جو کہ واج مارے میرا کوٹا مک چکیا ہوئے انہوں کون بچا سی مجھے بغیر حساب کے آدھے ہوتے نہیں چاہیے یار سننا آپ نے کیا کیا فرمایا فاختر تو شفا میں کہ یا اللہ میں نو شفاعت دا حق دے دے فرمایا شفاعتی لے اہل القبائر من امتی جڈا مرضی گناہ گار ہوئے میرا ہوئے میں آپ کی جانا مولا میرا ہے حضور وہ کیا دیں سنو فرمایا شفاعتی حق پکی بات ہے بخشواؤں گا فمن انکرہا فلیس من اہلہا جس نے یہ کہا نا کہ نبی نہیں بخشوا سکتا اسے نہیں بخشواؤں گا اور توجہ میں اللہ نے سنو اے جنہیں بیٹھے ہو اپنا تھا سارے نا کی جانا حضور بخشوا سکتا میں تو شرمی کرنا چاہتا اپنا موڈ ہوئے تو بولو ہاتھ بڑا کر کے بولو میں حافظ صاحب بڑا تنگ نہ اس پہ غیرت کو بازی بولو جڑا دو رکعت پڑھن تو بعد نبی کی کیا ضرورت ہے میں کہیں چلی نماز ہے جی دیکھ نبی کی ضرورت کوئی نہیں ایڈا ڈرنٹ نہ ہو تیری اگر چار رکعت نے چھ لاکھ سال جس پلیگ نے سجدے کیے اس نے کہا مجھے کیا ضرورت ہے آدم کو سجدہ کرنے کی رب نے لعنت کا تاب گلے میں ڈال کے بتایا اگر عابد کو نبی یاد نہ رہے تو لعنت نصیب ہوتی ہے نبی یاد رہے تو رحمت نصیب ہوتی ہے
جو کہتے ہیں میں نہیں بخشوائے گا ان کو نبی نہیں بخشوائے گا، اور جو کہتے ہیں حضور بخشوائیں گے، حضور فرماتے ہیں میں بخشواؤں گا، سنو قبر میں بھی آقا آئیں گے، پل صراط پہ بھی آقا آئیں گے، میدان حشر میں بھی آقا آئیں گے، اور نامہ اعمال تولا جا رہا ہوگا تو بھی میرے آقا آئیں گے۔ خدمت کی کرسی ہم پیدائش مولا کی دھوم، میں اپنے بندے جڑے حشر تک ڈالیں گے، میں کہ حضرت جی تہاڈے مرن کا پروگرام کوئی نہیں، تہاڈے مرن کا پروگرام کوئی نہیں، کہ حشر تک ڈالیں گے ہم، حضور تسا دنیا تو ٹر بھی جڑے، میں کہ چپ کر مرے ہو جنا تعلق محمد لال نہ ہوے، سب دست پر جریدہ یا عالم دوام ما، مرتا وہ ہے جو محمد کا نہیں ہوتا، جو محمد کا ہوتا ہے وہ مرتا نہیں، جہان بدلتا ہے۔ حشر تک ڈالیں گے ہم، تو سب بالکل ہلے ہلے بولو سلام دا نذرانہ ہے، اے جے دھوم حشر تک ڈالیں گے، میں کہہ دوں گی تو سب ٹر جانا ہے، میں کہا چپ کر، میں دنیا تو ٹر جانا ہے، میلاد وچ تے نہیں ٹرنا، میں میلاد دے جلسے وچ نہیں ٹرنا، میں کہ حضور ہو کس طرح، پر میں تو تک نہیں جتھے عاشق کٹھے ہوئے، جے میں سب سے اولا ہو اعلی دی صدا بن کے ناواں تے احمد رضا دا، جے مصطفیٰ جانے رحمت میں لاکھوں سلام دی صدا بڑھ کے نام تے احمد رضا نہ کی، ایدہ پتہ مطلب کی ہے، امام احمد رضا نے آکھیا اے قیامت تک جیڑے عاشق تو پاسن انہا عاشقہ میں جب مننا ڈالے سارے نال ہی ہو سن، اے شاہ اور جنوس کا آغاز کی تہہ نال تو سارے رلے ہو، کال اسی نام ہی رہے جڑے آسن وہ ایک ناک سن جو پہلے کسی نہیں سی کٹیا، نبی کے ذکر سے وابستہ ہونے والوں کو خدا مٹنے سے بچا لیتا، اور یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، اللہ کا قرآن ہے، اور میں اتنا شانیا کہوں گا لگتا محبوب تیرا دشمن بے نام و نشان ہوگا مٹ جائے گا، مطلب کیا ہے، اور میں سونے مٹنے کے لیے تیرا دشمن ہونا ضروری ہے اور باقی رہنے کے لیے تیرا نوکر ہونا ضروری ہے، میرے نبی کو اللہ نے جو کچھ دیا بے حد و بے حساب دیا، میں نہ کوئی علم کی بات کر سکا، نہ شفاعت کی پوری بات کر سکا، اور نہ ہی، اور ایسے ہی ہوتا ہے، ایسے ہی ہوتا ہے، میں تو کام میں سمجھتا ہوں نا، بڑے بڑے ٹر لاؤن والے بندے ٹر لا کے جب فارغ ہوتے ہیں تو آخر کہتے ہیں وما توفیق الا باللہ، جنہیں توفیق رب دیتی سی اتنا اسی کی دیے، باقی تسی جانو تے تہاڈا رب جا رہے، بندہ ٹر اتنے لاندا ہے جتھے اپنے وس دا کام ہو، میں اللہ دی قسم جو کہ آخر لگا جی حضور دی شان بیان کرنا ساڈے وس دا کام، جنہاں دے واسطہ کام نہیں ہو تے بولو اللہ دی قسم دے واسطہ کام نہیں، اور میں ایک نکی جی گل کرنا لگا، گل بہت وڈی ہے، دماغ چکرا جائے گا، زمانے کا کوئی انسان بھی ہو جب وہ قضاء حاجت سے فارغ ہوتا ہے
تو اس مقام سے بدبو آتی ہے، اور میرا نبی کسی جگہ پہ کرم کرے تو خوشبو آتی ہے۔ اما عائشہ پاک کہتی ہے سرکار کی بارگاہ میں، یا رسول اللہ برائے حاجت کر کے آئے، میں نے جا کے تکا، دیکھوں تو صحیح کہ نبی کے جسم سے نکلتا کیا ہے۔ خدا کے لیے سنیے، میں کیا بتاؤں آپ کو، یہ ام المومنین نبی کی گھر والی ہے، آخر کچھ تو تھا، دیکھوں تو صحیح کہ جسم سے نکلتا کیا۔ میرے پاک نبی نے فرمایا عائشہ زمین انتظار کر رہی ہوتی ہے نبی کے جسم سے کچھ نکلے اور میں نکل جاؤں۔ کہا حضور میں نے تو وہاں خوشبو ہی خوشبو پائی ہے، پسینے میں خوشبو۔ اونچی بولو، بولو براز پاک۔ میں باقی ساری چیزوں کو چھوڑتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے شاہ صاحب کو مبارکباد۔ ویسے شاہ صاحب ہیں بڑے قسمت والے بندے، میں کو نا انہوں نے پیر آ دفعہ مہربانی کر کے آئی جانے۔ میں ڈاکٹر سجیل یار صاحب، میں بڑا محتاط قسم کا مولوی ہوں، اور میں کوشش کرتا ہوں کہ زبان سے اتنے جملے کہوں جتنے قیامت کے دن حساب دینا پڑے تو پکڑا نہ جائے۔ میری کوئی عادت نہیں ہے خواب خواب ایسے پیروں کی چمچے گیری کرنا، بندہ روٹی کھاتا ہے نبی کی۔ پیروں نے بولو اپنا کوئی، یہ بھی حضور کو بھی لے کر کھاتا ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اسی رضی ہاتھ جھال دینے ہیں سب کو لے کے دینا، لیکن میں اس طرح کی خوشامد نہیں کیا کرتا۔ میں ڈاکٹر فضیل ایاز صاحب میں جو میں نے بات دیکھی ہے یار، یہ جہاں بھی ہوں محسوس ہی نہیں ہوتا اتنا بڑے استانے کا پیر ہے۔ یہ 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 بات مجھے ان کی بہت اچھی لگتی ہے۔ بندہ اونچا وہ نہیں ہوتا کہ ہٹ جاؤ پھڑ لو مر جاؤ بچ جاؤ، بندہ اونچا وہ ہوتا ہے کہ جو چھوٹو میں بیٹھے ان کو بھی اونچا کر دے۔ آج کل لوگ اس طرح بھوکھے ساری عزت خود لے لیں، دل کسی کو نہیں۔ اس طرح میں حضور کی ایک حدیث سنا کے بعد ختم کر رہا ہوں۔ نبی پاک کی بارگاہ میں ایک صحابی آیا، میرے نبی نے تکیہ اٹھا کے اسے دیا، سرانا یہ لے تکیہ، تکیہ لگا کے بیٹھ۔ اس نے عرض کی یا رسول اللہ میں نوکر ہوں، آپ نبی ہیں، میں امتی ہوں، آپ سرانا مجھے دے رہے، مجھے بتاؤ مصطفیٰ سے بڑا پیر کون ہے اور صحابہ سے بڑا مرید کون ہے؟ اٹھا کے دیا تو صحابی نے کہا حضور نہیں، میرے نبی نے اگلی بات کر دی، فرمایا جو کسی آنے والے مہمان کی کو عزت کی خاطر تکیہ دے گا اللہ اسے جنت میں تکیہ عطا کرے گا۔ جڑے خود بھوکے ہو انہاں کسے ہو نکی کھوانا، آفے صاحب جنہاں دے اپنے پلے عزت نہ ہوئے انہاں کسے ہو نکی دے رہی ہے۔ مدینے کا تاجدار اونچی آواز نال بول گیا، خود خود دیا، خود تکیہ دیا، اور قیامت تک آنے والوں کو بتایا غلام بنانے کا شوق ہے تو غلام نوازنے کا ڈھنگ بھی محمد سے سیکھو۔ تبلیغ بھی ہو جائے گی، تبلیغی نقطہ کیونکہ سرکار کے احکامات میں بھی اتنا حوصلہ ہے اتنا ساتھ میں ہے۔ آج کل تو چار بندے ایک جگہ پہ بیٹھے ہو، ہر بندے کا گلاس اپنا اپنا، اور اس گلاس کو بہت بڑا بنا، اس میں پیر صاحب پانی پیتے ہیں، پیر صاحب جنہیں وجہ پانی پی رہے ہیں وہ گلاس کسے کام کا نہیں رہتا، بالکل نہیں سے آج رہا تھا ایرون علی گالے۔ یہ تصوف کا طریقہ، یہ کسی کی باپ کی جاگیر نہیں، یہ محمد کی آستانے کا رنگ ہے۔ اصلاح تصوف ٹھاٹ پاٹ کا نام نہیں، تصوف محمد کی اداؤں کو اپنانے کا نام ہے۔ جس کو اخلاق نبوی کا پتا نہیں وہ بے ضمیر تو ہو سکتا ہے، پیر نہیں ہو سکتا۔ اصل صوفی ہے ہی وہ جو
جو اخلاق مصطفیٰ کو اپنائے۔ میں ایک چھوٹا سا سمپل اور آپ کے لیے میلاد کا نمبر، اسے یاد رکھنا، بڑا افسوس ہوتا مجھے آج تک مجھے پانی میں عادت ہے دوسرے کا جھوٹا نہیں پیتے۔ رحمت للعالمین کے امتی ہو کر جراثیم ہے، جراثیم ہے۔ میں نے کہا مومن کے جراثیم تکلیف کے نہیں ہوتے۔ آج نبی سے پوچھ لیتے ہیں یا رسول اللہ مومن کا جھوٹا پیے تو جراثیم ہے؟ فرمایا ہے بیماری کے نہیں شفا کے۔ سور المومن شفا، فرمایا مومن کا جھوٹا شفا ہے۔ جس چیز میں نبی نے شفا رکھی ہے ظالم تو اسے بیماری بنائے دیتا ہے۔ رسول اللہ علیہ السلام کی پاک ساتھ بڑی مشہور بات ہے، دوست بزادری کا ہوتا ہے تو گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے بیٹھا بھوکا، بھوک لگی تھی شریر، اور تھا میں نبی کا صحابی، ماننا ذرا مشکل تھا، نبی کی تربیت کا اثر تھا نا، مانگنا مشکل تھا۔ کہتے میں راستے میں کھڑا ہو گیا، میں نے کہا مسئلہ پوچھوں گا، اس مسئلے میں میرا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ حضرت عمر فاروق اعظم آئے، مسئلہ پوچھا، حضرت عمر مسئلہ دس کے کھڑے ہو گئے، حضرت ابو ہریرہ دیکھتے رہے جڑے ہیں مسئلہ دس کے دور چلے ہیں، عمر ہو گئے پیچھے، حضرت صدیق اکبر کہتے میں نے مسئلہ پوچھا، انہوں نے مسئلہ بتایا، وہ بھی چلے گئے۔ بلے بھائی پیچھے آقا آ گئے، کہتے اب میں نے مسئلہ پوچھا، میں نے مسئلہ پوچھا، حضور مسکرائے، میں ابو ہریرہ مسئلہ نہ پوچھ لوں، میرے نام اسلام کے پاس جا کے بیٹھا، اور میں جان بوجھ کر دائیں طرف بیٹھا، کیونکہ حضور کی عادت تھی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ دیتے تھے دائیں طرف سے دیتے، میں کو جب انہیں کچھ لگنا ہے پہلے میں لگ، پر ابو ہریرہ آپ کو یہ پتا نہیں ہے کہ تم تو متعلم ہو، تمہارا تو مربی مدینے والا ہے۔ دودھ کا پیالہ آیا، پیالہ دودھ کا، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے کہا آپ مجھے دیں گے، پہلے میں کیوں دوں، بھوک شو ختم ہو جائے گی۔ سرکار نے فرمایا ابو ہریرہ یہ پیالہ دودھ کا پکڑ، اٹھو بانٹو، ابتلا بھی سمجھے آپ کو، اٹھو بانٹو بانٹو، آپ کو یہ مسئلہ تھوڑی دیر بعد جا کے سمجھ آئے گا۔ میرا نبی ہے مرید کی تربیت کر رہا ہے، بندہ پیٹ بھر کے کسی کو پوچھے کیا کمال ہے، بھوکا رہ کے کھلا۔ اپنے پیٹ پر پتھر بنے ہوں اور کوئی سوال ہی خالی نہ جائے، یہ دربار محمد۔ اور میں اٹھ بات، اور میں جملہ کہہ رہا ہوں بڑے پیار کا، شادی کیا کہنا اس مصطفیٰ کا جو منگتوں کو منٹ میں داتا بناتا ہے، جشن منایا کرو، دل لا کے جشن منایا کرو، اپنی غربت عمارت نہ ویکھیا کرو، اے او محمد عربی ہے جدو بھی نظر پہ جاتی ہے مندر والے نو وڈڑا نہ بنا چڑھ لے۔ حافظ صاحب قبلہ نے اپنی محبت کا اظہار کیا ہے، میں ان کی محبت کا رد نہیں کرتا، جو کسی نام صاحب خدمت کرے جس کی کرے، لیکن میں مسجد میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں ہماری نظر کبھی کسی دنیا دار میں نہیں ہوتی، ہم محمد کے لنگر میں پلتے ہیں، ہمارا کھلانے والا مدینے کا تاجدار ہے، اور کتا جس گھر میں پتا ہو اس کو بھی اپنے مالک پہ امید ہوتی ہے، ہم کتے جتنا بھی وفا نہیں کر سکتے، ہمیں کھلاتا بھی محمد ہے پلاتا بھی محمد۔ کسی کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں، جس کو دیتا ہے میرا نبی دیتا ہے، تو آڈے تو جنہوں جنہوں دیتا ہے وہ بولو، اور جو دیتے ہیں نبی کے دیے ہوئے میں سے دیتے ہیں، اور خبردار کوئی ہمیں محتاج سمجھ کے نہ دے، ہم محتاج
اپنے نبی کے ہیں، بے غیرت ہے وہ مولوی اور ناتخا جو اپنے آپ کو دنیا دار کا محتاج سمجھے، کوئی دنیا دار کا محتاج نہیں، جتنے بھی ہیں مدینے والے کے محتاج ہیں۔ باہر سوچ کے آوے نا، وہ بھی تو نبی دے نام دے رہا، پتا ہے کہ مینوں بھی میرا نبی دیندا ہے۔ اے تسی کڑے پہ دیندے ہو کملے، باہر سوچ کے آو نا، مجھے کیا ضرورت پڑی ہے؟ تمہیں تمہارا نبی دیتا ہے، مجھے نہیں دیتا، ناتھا کو نہیں دیتا، یہ اپنی اپنی ذات کی بات ہے۔ میں قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، مجھے تو اگر گھر میں بٹھا کے کوئی موٹی بھی کھلاتا ہے تو میں دل میں شکریہ محمد کا ادا کرتا ہوں، مدینے کے تاجدار یہ مجھے کبھی نہ کھلاتا اگر میں تیرا نام لینے والا نہ ہوتا۔ اسی منگتے ہیں پر بے ضمیر منگتے نہیں کہ در در منگیے، ہم محمد عربی کے در کے منگتے ہیں، مدینے والے کے در کے منگتے ہیں، اور تمہیں مجبورہ دینے لگا ہوں، اپنی غربت کو کسی دولت مند کے دروازے پر ذلیل نہ کرو۔ اگر غربت کو عزت کا تاج پہنانا چاہتے ہو، اسے محمد کی چوکھٹ کا گدا بنا۔ نبی کی چوکھٹ کا گدا بنے بلال، چلتا زمین پہ ہے آواز عرش بری پہ جاتی۔ تم غریبوں کو شاید اپنی غربت کا احساس ہو، میرے نبی نے امین کبھی نہیں خریدے، میرے نبی نے امین کبھی نہیں خریدے، میرے نبی نے امین کبھی نہیں خریدے، میری طرح دھیان تو امین کبھی نہیں خریدے۔ مسجد میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، اگر خریدا ہے تو غریب بلال خریدا ہے۔ لوگ بتاتے ہیں، میں اس طرح نہیں بتاؤں گا، جی ان کا رنگ کالا تھا، چلو جی تھا، قبلہ حافظ صاحب یہ حضرت بلال کا تذکرہ اس طرح کیوں ہوتا ہے؟ رنگ کالا تھا، موٹ موٹے تھے۔ میں کہا سنو، میرے وچ بھی حضور دی عزت ہے، حضور نے فرمایا اے غریبو، اے میرے در دی نوکری کرو نا، نہ میں رنگ ہوئی نہ صرف زلف کی اسیری دیکھتا ہوں۔ یہ اور شاہ صاحب کے نال، اے حافظ صاحب صاحب کی بلا ملا شیخ نال، حاجی صاحب کے نال، اے ملک ناظر ہوئے یا تو اے صاحب کوئی ہو، اے جناب سکون کی دین چار بڑے فکر کیوں شاعر نہیں کہہ کر کے نبی پہلے، میں بھی تجھے
دو کام لازمی کرو، ایک جہاں رہتے ہو ہمیں کچھ نہ دو، وہاں دین کا مدرسہ بناؤ، اور دوسرا مرکز میلاد بنا کے محمد کا میلاد بناؤ۔ اور استانہ پاک پر سب سے بڑی تقریب میلاد کی ہوتی ہے، یہ حضور کی نوکری ہے۔ میں خود مرید ہوں، جو صحیح پیر ہیں، جو صحیح پیر ہیں ان کے جوڑے میرے سر کا تاج، تو جڑا پیر نہ ہوئے دو نمبر ہو کے بنے ہو کے سر پہ میرے جوڑے۔ سانو ایڈی بھی عادت کوئی نہیں، خام خواہ چمکے گی اندر ساڑیاں جتیاں بھی بڑیاں قیمتی والے، اے بے غیرتی کا سفر نہیں کر دیا، محمد کی محبت کا سفر کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ کو فرمایا اٹھا تو برو بانٹو دودھ، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں بنڈیا تو صحیح پر وچ وچ میں ہے ویر ہے کہ نہ میں تے آپ بھوک لگی سی میں نے، ہائے میرا نبی مانگنے والوں کو طلب سے سوا دیتا۔ یار ویسے ایک گل پوچھو، ذرا سوچو، بندہ آیا ہوئے منگن تے انہوں کو منڈن تے لا چھڑے، تو منڈن والا نہ رہو منڈن والا رہو۔ ابو ہریرہ نے پلایا ایک کو، دوسرے کو، تیسرے کو، پیالہ ہی سی، ستر صحابہ نے پیا۔ کہتے ہیں کیوں جناب ابو ہریرہ، کیسا تھا وہ جام شیر، دودھ پیارا کیوں جیسی، جس سے ستر صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، باہر نہیں گیا، اتنا پیتا اتنا پیتا کہ وہ پیڑ جوگے نہ رہے۔ میرے کریم سے در کتنا کسی سے، جب سارے پی لیا نا حضور نے فرمایا ابو ہریرہ ہوں تو پیتا، حضور نے پی لے فرمایا پھر پی، حضور نے پی لے پھر پی۔ اے ہن میرا دل کرتا ہے کیونکہ آخری گل ہے جھولی پھیلا کے فریج کہہ رہا ہوں، جب سرکار نے فرمایا پھر پی، جھولی ہی میری تنگ تھی، جھولی ہی میری تنگ تھی، کیا مانگتا ان سے، وہ کہتے رہے مانگ ذرا اور بھی کچھ مانگ مانگ مانگ۔ ابو ہریرہ تیسری مرتبہ پھر پیا، فرمایا پھر پی، حضور ان پیڑ جوگا ہی میرے آقا دیتے ہیں نا، بھوک نہیں رہنے دیتے، پتا ہے کہ بندہ میرے نبی کی بارگاہ میں سوالی بن گیا تھا، محمد مجھے کوئی دو، فرمایا دو پہاڑوں کے درمیان بکری ہے لے جا ساری، وہ ایک بکری دینی ہو تو جان نکل دیے، دو پہاڑوں کے درمیان جتنی بکریاں ساری لے جا۔ میں صرف اس کا ایک جملہ دہرانا چاہتا ہوں، وہ بکریاں لے کے گیا قبیلے میں، کہنے لگا او قبیلے والوں اسلمو، سارے کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو۔ محمد اتنا دیتا ہے جنہوں دیتا ہے انہوں مڑ کے بھوک نہیں رہنے دیتا۔ نبی دے وچ بندہ بھوکا رہے سدر صاحب نے پیا، ابو ہریرہ نے پی لیا، فرمایا ہوں میں نٹ رہا آپ محسوس تو کر گئے ہوں، سدر صاحب کو میں نے پلایا بعد میں آپ نے پیا، تھوڑی جان نکل گئی ہے اس گل کی، پہلے مریدوں نے پیا، پھر پیر صاحب نے پیا، پہلے امتیوں نے پیا، پھر نبی پاک نے نوش فرمایا، پہلے شاگردوں نے پیا، پھر استاد نے پیا۔ وہ تو لنگر تھا، میں اس کی تو نہیں کرتا، پیر کے بچے ہوئے لنگر مل جائے مجھے بھی لگتا اپنی قسمت کی، لیکن کبھی کبھی پیر صاحب یہ
مرید آج محمد کی سنت ادا کرنا چاہتا ہوں۔ میرا نبی تو عزتیں عزتیں دیتا ہے، تو سارے خوش ہو جڑے جڑے خوش ہے انہیں ایمانداری کا میں تو تقریر لگا مقام ایمانداری کا دسو جڑے جڑے خوش ہے انہیں ہاتھ کھڑا کرو جڑے جڑے ہاتھ تھلے جان دو۔ یہ سردار شاہ صاحب جڑا نا یہ جڑے انہوں نے بولا سمجھتے وہ خود بولے یہ اڈے بھی بولے نہیں خوش ہو جڑے خوش ہو اپنی مرضی نال ہاتھ کھڑا کرو اعلان لکھو کہ اپنے آپ چکے ہیں سارے خوش ہو۔ اچھا خوش کس گل دے ہو نبی پاک دے جشن میلاد دے ایک بار پھر بولو جڑا ہے لو جی جڑے نبی پاک دے جشن میلاد تے خوش ہو نا جشن میلاد تے میں انہاں دے اگے درخواست کرن لگا سید صاحب دے حکم دی تعبیر ہے اج سونے دی جشن ولادت دی خوشی ہے مکی مسجد دی تعمیر وچ حصہ پاؤ۔